الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا وأن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا فقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغزي بالحرام فأنى يستجاب لذلك رواه مسلم تمام تعریفوں سے اللہ کے لیے جو ہم سب کا خالق ہے رازق ہے کائنات کے ہر ذرے ذرے کا مالک ہے دنیا کا ہر تصرف اسی کے اختیار میں ہے اقتدار کا حقیقی مالک وہی ہے بادشاہوں کا بادشاہ اللہ کی ذات ہے جسے چاہے اقتدار سے نوازے جسے چاہے اقتدار سے بے دخل کر دے عزت اور ذلت اسی کے ہاتھ میں ہے ہر قسم کی تعریفیں اور بڑائیاں بزرگی صرف و صرف اللہ کے لیے ہیں درود و سلام ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے صحابہ کرام تابعین اور تبع تابعین سے اللہ راضی ہو اللہ تعالیٰ ان سب کے خدمات جلیلہ قبول فرمائے اور انہیں جنت نصیب فرمائے اور ہمیں بھی اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چل کر جنت تک پہنچنے اور جنت والے اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے محترم حضرات ابھی آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی ایک آیت مسلم شریف کی ایک روایت آپ کے سامنے رکھا آیت کریمہ میں اللہ کا پیغام یہ ہے یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا اے لوگوں جو کچھ زمین میں پاکیزہ اور حلال چیز ہے وہی کھایا کرو شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو اس لیے کہ شیطان تمہارا کھلم کھلا دشمن ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا اللہ تعالیٰ پاکیزہ ہے پاکیزہ چیز ہی قبول فرماتا ہے اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو وہی حکم دیا ہے جو رسولوں کو اس نے حکم دیا تھا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات اے اللہ کے رسولو تم لوگ پاکیزہ اور عمدہ چیزیں کھایا کرو اور نیک عمل کرو اہل ایمان سے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم ہم نے جو تمہیں روزی دی ہے اس میں سے پاکیزہ اور حلال چیز کھایا کرو اللہ کا شکریہ ادا کرو اگر تم اسی کی بندگی کرتے ہو پھر اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کا ذکر فرمایا جو لمبے سفر پر نکلا ہے پراگندہ حال ہے پراگندہ بال ہے حالات بہت خراب ہیں سفر کی وجہ سے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر یا رب اللہ کو پکار رہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے جبکہ اس کا حال یہ ہے کہ اس کا کھایا ہوا اس کا پہنا ہوا اس کا جسم سب حرام سے ہے ایسے آدمی کی دعا کیسے قبول ہوگی جس کا لباس حرام کا جس کا پہنا ہوا جو بھی ہے سب حرام کا ہے ہر چیز اس کی حرام کی ہے
حرام سے پلا ہے تو ایسے آدمی کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ فرمایا قرآن اور حدیث کی روشنی میں خصوصی بات یہ ہے کہ طلب رزق حلال عبادت ہے، رزق حلال تلاش کرنا بھی ایک عبادت ہے، تو خصوصاً رزق حلال کی بڑی برکتیں بھی ہیں۔ ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے آپ سے کہ طلب رزق حلال عبادت ہے، تو اس عبادت کو عبادت کے انداز سے اللہ تعالیٰ کے پاس مقبول ہونے کی کوشش کریں، اور دوسری طرف اس حلال کی برکتیں ہی کچھ اور ہوتی ہیں۔ جو بندہ شریعت کے مطابق روزی روٹی کھاتا ہے، تو اسی لیے خصوصی طور پر ہمیں یہ بات سب سے پہلے ذہن میں بٹھانا ہے کہ ساری عبادتوں کا خلاصہ یا اس کا دار و مدار رزق حلال پر ہی ہے۔ بڑی سے بڑی عبادت، چھوٹی سے چھوٹی عبادت، بڑی سے بڑی عبادت، ساری عبادتوں کی قبولیت کا معاملہ اگر کسی چیز پر موقوف ہے تو وہ ہے خاص کر کے رزق حلال کھانا۔ چاہے عبادت کتنی بڑی کیوں نہ ہو، چاہے آدمی ارکان اسلام میں سے حج کا جیسے معاملہ ہے، یا روزہ رکھ لے رمضان میں، زکوٰۃ دے لے، لاکھوں روپے کروڑوں روپے خرچ کر لے، معاملہ جو ہے قبولیت کے لیے اصل بیسک کیا ہے، بنیاد کیا ہے۔ جیسا کہ ہمارے ساری عبادات کے پیچھے نیتوں کا ایک اہم حصہ ہوتا ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر جس طرح ہے، یا مجھے سمجھیے کہ نماز ہے، نماز کی قبولیت کا اصل معاملہ کیا ہے؟ وضو صحیح ہونا چاہیے۔ اگر وضو ہی صحیح نہیں ہے تو آپ کا خشوع خضوع اور آپ کی نماز بیکار ہو گئی۔ تو اسی طرح سارے اعمال کی جو بنیاد ہے، چاہے وہ قلبی عبادتیں ہوں، مالی عبادتیں ہوں، بدنی عبادتیں ہوں، عبادات کی قسمیں ہیں، بعض عبادتیں قلب سے ہوتی ہیں، جس میں آپ کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، آپ اللہ سے امید رکھتے ہیں، اللہ کا ڈر ہوتا ہے، اللہ کی خشیت آپ کے دل میں ہوتی ہے، اللہ سے امیدیں آپ رکھتے ہیں، اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، یہ سب قلبی عبادت ہے، توکل ہم جسے کہتے ہیں، یہ سب قلبی عبادت، خوف آپ کے دل میں ہے، جنت کی خواہش اور امید آپ کے دل میں ہے، آپ جو ہے ہر حال میں اللہ سے ڈرنا چاہتے ہیں اور ڈرتے بھی ہیں، یہ سب قلبی عبادات ہیں۔ ایک طرف یہ ہے، کچھ عبادتیں بدنی ہوتی ہیں، جیسے نماز بھی بدنی عبادت، حج بھی بدنی عبادت، روزہ بھی، جتنے اعمال ہیں خاص کر کے یہ سب بدنی عبادتیں کہلاتی ہیں۔ مالی عبادتیں ہیں، جیسے صدقہ ہے، خیرات ہے، زکوٰۃ ہے، یہ سب مالی عبادات ہیں، یہ سب اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ان سب کی بنیاد کس پر ہے؟ رزق حلال پر ہے۔ جب تک ہماری روزی، ہمارا لقمہ جو ہے پیٹ میں جو جا رہا ہے، یا جسم کا ایک ایک حصہ جو بن رہا ہے، گوشت کا ایک ایک حصہ جو بن رہا ہے، خون کا ایک ایک قطرہ جو بن رہا ہے، ان سب کی بنیاد کس پر ہے؟ جب تک وہ حلال روزی نہ ہو، ساری عبادتیں بیکار ہو جاتی ہیں، قبول نہیں ہوتی اللہ کے پاس۔ اسی لیے اس حدیث میں بڑی جامع بات بتائی گئی، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبہ، لوگوں اللہ پاکیزہ ہے، پاکیزہ چیزیں قبول فرماتا ہے۔ پھر یہ فرمایا، دیکھو یہ حکم صرف آپ کے واسطے نہیں ہے، آپ سے پہلے جو انبیاء اور رسول جو دنیا میں آئے تھے، اللہ نے ان کو یہی حکم دیا۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف پیشے اختیار کیے، کوئی کسان تھے، زراعت کا پیشہ کرتے تھے، ایگریکلچر تھے، کچھ لوگ جو ہے کارپنٹر تھے، کچھ لوگ بکریاں چراتے تھے، کچھ لوگ اپنے ہاتھ سے کپڑے وغیرہ بنتے تھے، کپڑے سیتے تھے، ہر ایک نے جو ہے محنت کی کمائی اور حلال روزی کو جو ہے اپنایا۔ تجارت کے پیشے جب اپنائے تو اس میں بھی حلال کو انہوں نے تلاش کیا۔ تو اسی لیے فرمایا کہ رسولوں کو جو حکم دیا جا رہا ہے، وہی حکم اہل ایمان کو بھی ہے۔ اے ایمان والو، تم لوگ جو ہم نے تم کو جو روزی دی ہے، وہ رزق حلال میں سے پاکیزہ چیزیں جو ہے کھایا کرو، اور اللہ کا شکریہ بھی ادا کرو۔ فرمایا، پھر اس کے بعد ارشاد ہوا، پھر مثال دے کے آپ نے بتایا، دیکھو ایک آدمی ہے لمبا سفر کر رہا ہے، سفر کی وجہ سے سر کے بال پراگندہ ہیں، غبار آلود ہے، پورا جسم جو ہے میل کچیل سے اٹکا ہوا ہے، اور وہ جو ہے پورے انہماک کے ساتھ یا رب اللہ کو پکار رہا ہے، حالت احرام میں ہے، تلبیہ پکار رہا ہے، لبیک اللہم لبیک، اس کے باوجود اس کی دعائیں قبول کیسے ہو سکتی ہیں؟ جبکہ بنیادی معاملہ یہ ہے
لباس حرام کا ہے، کھایا پیا حرام کا ہے، جسم حرام سے پلا ہے، تو سب سے اہم چیز یہی ہے کہ رزق حلال کے لیے پہلے ہمیں جو ہے سلیکٹ کرنا ہے، پہلے ہمارا چوائس صحیح ہو، شریعت کی نظر میں جو حلال ہے وہی حلال ہے، شریعت کی نظر میں جو حرام ہے وہی حرام ہے، ہماری عقل جو کہتی ہے، لوگ جو کہتے ہیں وہ حلال اور حرام نہیں ہے۔ عام طور پر لوگ کیا سمجھ لیتے ہیں کہ لوگوں نے اچھا سمجھا، لوگوں کو معیار بنا لیتے ہیں، ضابطہ بنا لیتے ہیں، حلت اور حرمت کا معاملہ، حلال اور حرام کا معاملہ لوگوں کی پسند یا لوگوں کی عقل پر اللہ نے نہیں رکھا ہے، حلال اور حرام کا اختیار اللہ نے اپنے پاس رکھ لیا، نبی کو بھی وہ اختیار نہیں دیا حلال اور حرام کرنے کا، کسی چیز کو حلال کرنے یا حرام کرنے کا کسی کو یہ اختیار ہی نہیں دیا، یہ صرف اور صرف اللہ کا حق ہے، حلال کرنا ہو یا حرام بنانا ہو، حرام چیز کی فہرست پیش کرنا ہو، حلال چیز کی فہرست پیش کرنا ہو، یہ سب جو ہے اللہ کے اختیارات میں سے۔ یہ جو آیت ہے سورہ بقرہ کی، یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض، اس سے پہلے خصوصاً عرب جو ہے بت پرست قوم تھی، بتوں کی پوجا کرتے تھے وہ لوگ، یہ تو ہے ہی معاملہ شرک کا، اس شرکیہ اعمال کے ساتھ انہوں نے اللہ کے حلال کردہ چیزوں کو حرام کر لیا تھا، وہ ہے اصل بیسک اس آیت کا جو پس منظر ہے، کہ ان لوگوں نے بتوں کے نام پر حلال جو پاکیزہ جانور تھے کھانے کے لیے اللہ جن کو بنایا تھا، وہ کھانے کے بجائے بتوں کے نام پر نذرانے بھی چھوڑ دیتے تھے، سانڈ جانور ہے استعمال نہیں کرتے، سواری نہیں کرتے، اس کا دودھ نہیں پیتے، اس کا گوشت نہیں کھاتے، کہتے یہ بت یہ جانور جو ہے ہمارے فلاں بت کے واسطے ہیں، یہ نذرانہ ہے، یہ اسے کوئی ہاتھ بھی نہیں لگائے گا، اسے کوئی استعمال نہیں کرے گا، سواری پر سوار نہیں ہوگا، اس کا گوشت نہیں کھائے گا، حلال جانور ہے، انہوں نے کیا کیا، خاص کر مشرکوں نے خود سے حرام کر لیا۔ اسی لیے اللہ نے صاف فرمایا، ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ ولا وسیلۃ ولا حام، جس کو لوگوں نے بعض سانڈ کو جو ہے بتوں کے نام سے خاص کر لیا اور اپنے لیے حرام کر لیا، ہم نے کب اس کو حرام کر کیا تھا؟ اللہ نے ان جانوروں کو ہمارے لیے ہی تو بنایا، پیدا کیا، جو حلال جانور ہیں آپ کے واسطے ہی فرمایا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، رسول اللہ ہم لوگ سمندر میں سفر کرتے رہتے ہیں، کبھی پانی جو ہے پینے کے لیے جب استعمال کرتے ہیں لے جاتے ہیں وہ پانی کم ہو جاتا ہے، اگر ہم پینے کے لیے استعمال کریں گے تو وضو کے لیے نہیں رہے گا، وضو کے لیے استعمال کریں گے تو پینے کے لیے نہیں رہے گا، تو کیا ہم جو سمندر کے پانی سے وضو کر سکتے کیا؟ وہ سوال تھا صحابہ کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت دور کی آپ نے ایڈوانس میں بھی جواب دے دے فرمایا کہ وہ طہور ماؤہ والحل میتتہ، بھائی سمندر کا جو پانی ہے وہ تو بالکل پاک ہے، حلال ہے تمہارے واسطے، پاکیزہ ہے، وضو بھی کرو، ضرورت پر غسل بھی کرو، سب ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے یہ بھی بتا دیا سمندر کا جو مردہ ہے جیسے مچھلی وغیرہ ہے، اس کا مردہ بھی تمہارے لیے حلال ہے، فرمایا والحل میتتہ، چاہے مچھلی زندہ ملے مردہ ملے کھاؤ۔ صحابہ اکرام ایک سفر میں ایک بڑی مچھلی ان کو ملی، تقریباً 20 دن سے بڑھ کر کھائے پیے، پھر آ کر بولے یا رسول اللہ بہت بڑی مچھلی ملی تھی، ہم لوگ کھائے پیے، پھر آپ نے پوچھا کچھ بچا کچا ہے کیا، پوچھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مطلب یہ کہ آپ خود کھانے کی خواہش ظاہر فرما رہے تھے، تو الغرض شریعت نے خود بتا دیا حلال کیا ہے حرام کیا ہے۔ اور یہ جو آیتیں ہیں، جو آیت میں آپ کے سامنے پڑھا سورہ بقرہ کی، پھر اس کے بعد حرام کی فہرست بھی اللہ نے بتا دیا، دیکھو سور حرام ہے، خون حرام ہے، المیتہ والدم ولحم الخنزیر، مردہ حرام ہے تمہارے واسطے، خون حرام ہے تمہارے واسطے، اور اسی طرح وہ جانور جو کسی غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا جائے وہ بھی حرام ہے تمہارے واسطے۔ یہ حلال جانور تو ہے لیکن تم نے اسے اللہ کے بجائے کسی اور کے نام پہ چھوڑ دیا، وہ بھی حرام ہے تمہارے واسطے۔ جانور اپنی جگہ حلال ہے، جیسے گھوڑا ہے حلال ہے وہ، لیکن بعض مقامات میں مزاروں کے نام پر، ولیوں کے نام پر، بعض غیر اللہ کے نام پر چھوڑ دیا جاتا ہے، اسے استعمال ہی نہیں کرتے لوگ۔ اگر وہ اس جانور کو بھی کوئی گوشت ذبح کر کے کھلانا چاہے گا تو وہ بھی حرام ہے، اس لیے کہ وہ اللہ کے نام پہ نہیں ہے، اس لیے اس نے جو کیا کر دیا، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے نام پہ کر دیا۔ تو یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے
کہ معاملہ شرک جو ہے صرف بت پرستی ہی شرک نہیں ہے، تحلیل اور تحریم میں کسی اور کو اختیار دینا یہ بھی حرام ہے، یہ بھی شرک ہے۔ شرک کا مطلب یہ نہیں کہ صرف آپ بت پرستی کر رہے ہیں، نہیں، بت پرستی کے علاوہ اللہ کے مخلوقات ہیں، اللہ نے بنائے ہیں، حلال بنائے، فلاں کو حرام بنائے، تو اس کی پابندی کرو آپ، کسی حرام چیز کو حلال مت بناؤ اور حرام چیز کو حلال نہ بناؤ، ورنہ جو اس کے اثرات برے ہوں گے، تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی، تمہاری عبادتیں بیکار ہو جائیں گی۔ بنیاد یہ ہے، خاص کر اس آیت کے پس منظر میں، تحلیل اور تحریم، حلال بنانا حرام کرنا، یہ سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر ایک چیز کو حلال، جو پاکیزہ چیز تھی، حلال چیز تھی، وقتی طور پر آپ نے اس کو حرام کر لیا تھا، آیت نازل ہو گئی، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، اے نبی آپ کیسے اس حلال کردہ چیز کو حرام کر سکتے ہیں اپنے اوپر، لم تحرم، کیوں آپ جو ہے حرام کر رہے ہیں اس چیز کو جو اللہ نے حلال بنا دیا تھا، تبتغی مرضات ازواجک، کیا آپ اپنے زوجات کے، ازواج مطہرات کی رضامندی چاہتے ہیں، آپ ان کو خوش کرنا چاہتے ہیں آپ؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، نبی کو خود بھی اختیار نہیں ہے کسی چیز کو حلال کرنے کا، حرام کرنے کا، یہ اختیار صرف اور صرف اللہ کا ہے۔ تو عرب جو ہے اس زمانے میں بتوں کے نام پر اچھے اچھے جانوروں کو چھوڑ دیتے تھے، اسے حرام سمجھتے، استعمال نہیں کرتے، اسے فائدہ نہیں اٹھاتے، اسے جو منع کیا جا رہا ہے، نہیں، کلو مما فی الارض حلالا طیبا، لوگوں زمین میں جو ہم نے حلال بنا دیے ہیں، جو حرام بنا دیے اس کی پابندی کرو آپ، من مانی چیز شریعت کے اندر جائز نہیں ہے، یا تمہاری عقل نے جس چیز کو قبول کر لیا ہے وہ چیز ہمارے پاس مقبول نہیں ہے۔ معیار عقل نہیں ہے، معیار شریعت ہے، معیار عقل انسانی نہیں ہے، لوگوں کی خواہش نہیں ہے، معیار کیا ہے؟ صرف اور صرف اللہ، اس کے رسول کا فرمان۔ پھر آگے چل کر کے، خاص کر کے جب آدمی لقمہ حلال استعمال کرتا ہے، اس کی عجیب برکتیں ہوتی ہیں۔ سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے، اس کے حلال چیز کھانے کے بعد اس سے جو ہر کام جو بھی صادر ہوتے ہیں سب اچھے کام اس سے نکلتے ہیں۔ اللہ نے حلال کی ایسی تاثیر رکھی ہے کہ حلال کی وجہ سے اس سے جو اعمال وہ کرے گا آئندہ چل کر صحیح کام ہی کرے گا۔ حلال غذا کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس کی ہر بات صحیح ہوگی، اس کا ہر کام اچھا ہوگا، اور اس کی کوئی حرکت جو ہے بری نہیں ہوگی۔ سب سے پہلا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ خاص کر حلال روزی کی وجہ سے اس سے خیر کے امور صادر ہوتے ہیں، اس سے بھلائیاں پھیلتی ہیں، خیر کی نشر و اشاعت ہوتی ہے اس سے، بلکہ جو ہے اس کے برخلاف اگر آپ حرام کی طرف اگر چلے گئے، اللہ نہ فرمائے، اللہ نہ کرے، اگر کوئی آدمی حرام کی طرف جا رہا ہے اور حرام روزی کو پسند کر رہا ہے، تو سب سے پہلی چیز جو اس سے جو بھی کام ہوں گے سب غلط کام ہی ہوں گے، اس لیے کہ بنیاد روزی کا معاملہ ہے، اس حرام روزی کا اثر اس کے ہر کام کے اندر خباثت ہی خباثت، ہر کام جو ٹیڑھا ہی ہوگا اس کا، اور اسے سکون میسر نہیں ہوگا۔ حلال روزی کی برکتوں میں سب سے اہم چیز انسان کو سکون میسر ہوتا ہے، اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے، کم چیز کیوں نہ ہو اللہ اس کے اندر برکت رکھتا ہے، اور اسے قلبی سکون میسر ہوتا ہے، اور اسے خیر کی امیدیں وابستہ آپ کر سکتے ہیں۔ جبکہ اس کے برعکس حرام چیز کے اندر پہلی چیز بے برکتی، چاہے کتنی بڑی تنخواہ لے لے، چاہے وہ کتنا بڑا جو ہے نفع کما لے، اگر حرام طریقے سے اگر ہے تو اس سے برکت اللہ چھین لیتا ہے۔ میرے دوستو، حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاجروں سے فرمایا، دیکھو جھوٹی قسمیں نہ کھاؤ، اللہ کا نام لے کر جھوٹی قسمیں کھا کر چیزوں کو فروخت نہ کرو، فرمایا قسم کی وجہ سے، فرمایا کہ تمہاری چیز تو بک جائے گی لیکن برکت چھین لی جائے گی۔ فرمایا آپ قسم کھا کر کوئی چیز بیچ رہے ہیں، ممکن ہے لوگ اللہ پر، چونکہ اللہ کا نام لے کر آپ نے قسم کھایا، اعتماد کر لیں گے، چیز تو بک جائے گی۔ فرمایا ممحقۃن للبرکۃ منفقۃن للسلعۃ، چیز تو بک جائے گی
لیکن برکت اہم چیز چھین لی جائے گی، بے برکتی کا شکار ہو جاؤ گے۔ ایک طرف سکون بھی گیا، ایک طرف جو ہے برکت چھین لی گئی، قلبی سکون سے محروم ہو جاتا ہے آدمی۔ حرام ذرائع سے آدمی جب روزی کماتا ہے تو سکون نہیں ہوتا، اور اسی کے نتیجے میں مختلف امراض کا شکار ہو جاتا ہے آدمی، بیماریاں الا ماشاء اللہ۔ تو بیماری جو اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے، یہ الگ چیز ہے، لیکن حرام کے ذریعے سے یہ بھی ہے کہ خصوصاً آدمی جیسے کمایا اس سے بڑھ کر اس کو خرچ بھی کرنا پڑتا ہے، جیسے مال آیا ہے اسی راستے سے جانے کے لیے وہ راستے بنا لیتا ہے وہ۔ اسی لیے خصوصاً یہ حدیث ہمیشہ سامنے رہے، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبہ، کہ خصوصاً ایمان کی حرارت جو ہے حرام مال کی وجہ سے نور ایمانی بجھ جاتا ہے اس کے دل سے، اور حلال کی وجہ سے آدمی کا ایمان ہمیشہ تازہ رہتا ہے، ایمان کے اندر تازگی رہتی ہے فرمایا، جبکہ حرام مال انسانی جسم کو معطل کر دیتا ہے۔ بلکہ حرام کا اثر یہ ہوتا ہے کہ شیطان اس کے دل پر، اس کے دل و دماغ پر قابض ہو جاتا ہے۔ اسی لیے یہ حدیث، یہ آیت کے اندر جو فرمایا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تم شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، حرام مال کے راستے بھی اگر آپ جاتے ہیں تو گویا کہ آپ نے شیطان کے راستے کو پسند کر لیا، اور شیطان جو ہے آپ کو صرف اور صرف برائی کا ہی حکم دے گا، سوائے بھلائی کا حکم نہیں دے گا، ہمیشہ وہ بھلائی کے بجائے برائی اور گناہ کے راستے کی طرف انسان کو ورغلاتا ہے ہمیشہ۔ ایک مرتبہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ دعا فرمائیے کہ میری ساری دعائیں قبول ہو جائیں، میں مستجاب الدعوات ہو جاؤں، میری ساری دعا قبول ہو جائے، آپ جو ہے اس لیے مجھے میرے حق میں دعا فرمائیں۔ فرمایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر فرمایا، اطب کسبک تکن مستجاب الدعواتی، فرمایا اے سعد تم جو ہے کمائی کا جو ذریعہ ہے اس کو ذرا پاکیزہ کر لو، بس کمائی کا ذریعہ جو تمہارے پاس ہے اس کمائی کے ذریعے کو حلال بنا لو، تمہاری ساری دعائیں قبول ہو جائیں گی، تم مستجاب الدعوات ہو جاؤ گے۔ بلکہ بیہقی کی روایت کے مطابق، مفسرین نے بھی یہ روایت نقل کی ہے، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ وآلہ یہ روایت نقل کرتے ہیں کہ مال حرام، یا بولیے کہ حرام لقمہ جب انسان کے پیٹ میں داخل ہوتا ہے تو 40 دن تک کی عبادتیں قبول نہیں ہوتی اس کی، بیہقی کی روایت ہے۔ تو حرام مال کا کتنا بڑا نقصان ہے، دیکھیے عبادتیں آدمی کرتے ہی جا رہا ہے لیکن 40 دن کی عبادتیں قبول نہیں ہوتی اللہ کے پاس۔ تو اسی لیے خاص طور پر حلال کمانا، حلال کھانا، حلال روزی اختیار کرنا، یہ سب ایک مسلمان کے لیے عبادت کے درجے میں ہے۔ ہم لوگ عام طور پر عبادت کا مفہوم کیا سمجھتے ہیں، نماز پڑھ لی عبادت، روزہ رکھ لی عبادت، زکوٰۃ دی عبادت، جبکہ عبادت کا وسیع مفہوم ہے ہر وہ عمل جو اللہ اس کے رسول کے مرضی کے مطابق ہے وہ سب عبادت ہے، ہر وہ عمل، ہر وہ کام جو اللہ اس کے رسول کے مرضی اور ان کے منشا کے مطابق جو آدمی کرتا ہے سب عبادت، اسی میں تجارت بھی عبادت ہے بشرطے کہ حلال تجارت ہو، حلال کمائی ہو، اور اسی طریقے سے نکاح بھی عبادت ہے، شادی بیاہ ہے وہ بھی عبادت ہے، بیوی بچوں کے اوپر خرچ کرنا یہ بھی ایک عبادت ہے۔ ایک آدمی محنت کر رہا ہے اپنے بال بچوں کو، اپنی بیوی کو خوش رکھنے کے لیے، ان کی روزی روٹی کے لیے محنت کر رہا ہے آدمی، یہ بھی عبادت ہے حقیقت میں۔ تو عبادت کے کئی درجے ہیں۔ تو تجارت کا صحیح راستہ بنانا یا صحیح نوکری کی تلاش کرنا یہ سب عبادت کے اندر شامل ہے۔ اسی لیے بعض حضرات نے بعض ملکوں میں اپنے کرنسی نوٹ پر لکھ دیا، طلب رزق حلال عبادت ہے، طلب رزق حلال عبادت ہے، اچھا جملہ تو ہے، حقیقت میں یہ مال ہونا چاہیے، یہ عمل ہونا چاہیے۔ جبکہ آج کا زمانہ ہمارا ایسا ہو گیا، وہ حدیث جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے بتایا تھا، ایک زمانہ ایسا آئے گا لوگ حلال اور حرام کی پرواہ نہیں کریں گے،
لا يبالي المرء اخذ من الحلال ام من الحرام ياتي على الناس زمان. لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا لا يبالي المرء, آدمی پرواہ نہیں کرے گا, اخذ من الحلال ام من الحرام, یہ حرام سے لیا یا حلال سے لیا ہے اس کی پرواہ بھی نہیں کرے گا. فرمایا الا ماشاء اللہ, ہمارے حال موجودہ معاشرے کا یہ حال یہ ہے جیب میں پیسے تو حرام کے ہیں اور تلاش کر رہے ہیں حلال روزی, حلال ہوٹل کہاں ہے. پیسے جیب میں جو پڑے ہوئے ہیں حرام کے پیسے ہیں الا ماشاء اللہ, لیکن تلاش ہے ایسے ہوٹلوں کی جہاں پر جو ہے اسلامی طریقے سے گوشت ملتا ہو, ذبح کیا ہوا ہو, اسلامی طریقے سے حلال مال ملے. یہ کیسا زمانہ دیکھیے, اللہ کے نبی کا جو فرمان ہے پورا ہو رہا ہے. جیسے بھی ہو آدمی کما لے, چند دنوں میں چند منٹوں میں ایک ہی رات میں آدمی مالدار ہو جائے, ایک تصور ہے آج کے نوجوانوں کے ذہنوں میں, رات رات آدمی لکھپتی بن جائے, شاندار گھر بنا لیا جائے, پھر اس کے بعد فوراً اس میں یہ جملہ لکھ دیا جائے ھذا من فضل ربی ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ. کہاں سے مال آیا, کیسے آیا, اور ہمارے ماں باپ ہمارے والدین کو اللہ ہدایت دے, بچوں کی کمائی پر ان کی نظر نہیں ہوتی, پیسہ آ گیا بس جیسے بھی آیا کوئی بات نہیں. کیسی ذلت بعد میں ہوتی ہے, کیسی رسوائی ہوتی ہے, آپ کو سب معلوم ہے. اس لیے ماں باپ جو ہیں بچوں کی کمائی پر بھی نظر رکھنا ان کا ایک ذمہ ہے میرے دوستو, ورنہ جو ہے وہ حدیث صحیح ہے جو اس میں آپ نے جو فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا لوگ پرواہ نہیں کریں گے, مال حلال ہے مال حرام. یہاں تک کہ ایک اچھے کام کے لیے اچھے ٹرسٹ کے لیے بھی اگر آدمی جو ہے سب لوگ 100-100 روپے دے رہے ہیں, کوئی آدمی 10,000 روپے فوراً دے دیا تو فوراً ٹرسٹ والا قبول کر لے گا, یہ نہیں پوچھے گا کہ یہ مال حلال کا یا حرام کا ہے, کون سا مال دے رہا ہے. ڈر ہے اگر پوچھے گے تو واپس لے لے گا. ایک ایسے دور سے ہم گزر رہے ہیں کہ یہاں جو ہے خاص کر کے حلال اور حرام کی تمیزیں ختم ہو گئی, اور ہر آدمی چاہتا ہے کہ سیکنڈوں میں جو مالدار ہو جائے, کیسے بھی ہو جائے ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا, دیکھو الحلال بین والحرام بین وبینہما امور مشتبہات. دیکھو حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے, ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ چیزیں ہیں جس کا آپ کو فیصلہ کرنے نہیں معلوم ہوتا یہ حلال ہے یا حرام مال ہے, نہیں معلوم ہے. تو خاص کر کے تقوی کا تقاضا یہ فرمایا, فمن وقع فی الشبہات وقع فی الحرام, جو مشتبہ چیز میں گرفتار ہوا وہ حرام میں گرفتار ہو جائے گا. جاننا چاہیے پہلے حلال کیا ہے حرام کیا ہے, یہ جب تک آپ کو معلوم نہ ہو سمجھیے کہ آدمی ہمیشہ خطرے میں رہتا ہے. مشتبہ چیز سے بچنا, مشتبہ چیزوں کو قبول کرنے سے احتراز کرنا, جاننے کی کوشش کرنا, چاہے وہ ڈونیشن دینے والا ہزاروں لاکھوں روپے کیوں نہ دیتا ہو حلال ہے یا حرام یہ بھی تو معلوم ہو جائے. بعض لوگ جو ہیں حرام مال کما لیتے ہیں, اسے حلال بنانے کا طریقہ اپنانے کے لیے جو کہ مسجد کو دے دیے, مدرسے کو دے دیے, یتیم خانے کچھ دے دیے. بعض لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں حرام مال کما لیے چلو بھائی ایک عمرہ کر لیں گے حج کر لیں گے پورا مال حلال ہو جائے, کیسے ہو جائے گا. یا لوگوں کا مال ہڑپ کر لیے, بھائی بہنوں کا حق نہیں دیے, پارٹنروں کو دھوکہ دے دیا یہاں سے وہاں تک, اور سمجھ جاتے ہیں کہ چلو عمرہ کر لیے تو 100 گناہ معاف ہو گئے, حج کر لیے تو سارے گناہ جو ہے مٹ جائیں گے سمجھتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا میرے دوست, جو لوگوں کا جو حق ہوتا ہے وہ اپنی جگہ برحق ہے. جو لوگوں کا حق ہے, جہاں آپ نے لوگوں کو دھوکہ دیا, لوگوں کا مال ہڑپ کر لیا, مال یتیم کھا لیے, بیووں کا حق آپ نے دبا دیا, پارٹنروں کو آپ نے دھوکہ دیا, تاجروں کو آپ نے جو ہے گاہکوں کو آپ نے جو دھوکہ دیا, یہ سب برحق ہے, سوال ہوگا. بلکہ حدیث میں یہاں تک آتا ہے جانور جو جسے ہم جانور سمجھتے ہیں چوپایا سمجھتے ہیں, باقاعدہ وہاں پہ قیامت کے دن عدل و انصاف وہاں بھی قائم ہوگا. جو بے سینگ جانور ہے اگر سینگ والے جانور نے اسے سینگ سے مار دیا تھا وہاں برابر انصاف ہوگا اللہ کے پاس. جب جانور کا معاملہ ہے تو ہما شما کا کیا حساب ہے, سب کو جواب دینا اللہ کے پاس. ایسا نہیں کہ جو دنیا ختم ہو جائے گی آپ دنیا کی نظروں میں محترم ہو جائیں گے, نہیں, حساب کتاب برحق ہے. مومن کا ہر معاملہ اللہ تعالیٰ کے خوف کے ساتھ ہونا چاہیے, کمائی جو بھی ہو رہی ہے کم ہو زیادہ ہو سب کا حساب و کتاب اللہ کے پاس دینا ہی پڑتا ہے. اس لیے خصوصاً رزق حلال تلاش کرنا عبادت کے ساتھ ساتھ مومن کا ایک فریضہ بھی ہے.
حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ دیکھیے، ان کے پاس ایک غلام تھے، کچھ کما کے لاتے تھے، کھا لیتے تھے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غلام کا زمانہ تھا وہ. ایک مرتبہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام کچھ لا کے دیے، کھا لیے. کھانے کے بعد غلام نے کہا، آقا مجھے ایک صاحب ملے، ایک زمانے کے بعد ملے، میں زمانے جاہلیت میں غیب کی باتیں کچھ بتاتا تھا، میں لوگوں کو قسمت بتاتا تھا، اس کی اجرت دینا باقی تھا، وہ اب دیے مجھے، وہ لا کر کے میں آپ کو دیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کامل الایمان تھے، ایمان و عمل کا ایک مجسمہ تھے وہ. فوراً انہوں نے کیا کیا، منہ میں ہاتھ ڈال کر کے باقاعدہ یہاں سے وہاں تک خے کر کے نکال دیے باہر. حالانکہ کھا لیا ہو گیا، لیکن تقوی کا تقاضا دیکھو، فوراً انگلی ڈال کر کے منہ سے جو کچھ پیٹ میں گیا ہے باہر نکال کے، جب تک سکون میسر نہیں ہوا ہونی. الغرض جو ہے اجتناب کرنا، بچنا، مال حرام سے بچنا، یہ ہمارے اسلاف کا عمل اور ان کا طریقہ رہا ہے. میرے دوستو، قرآن کی آیت ہمیں متنبہ کر رہی ہے، فلینظر الانسان الی طعامہ، آدمی کو ذرا غور کر لینا چاہیے اپنے غذا کے بارے میں، کھانے پینے کی چیزوں کے بارے میں آدمی کو غور کرنا چاہیے. قرآن دعوت دے رہا ہے، ایسا نہیں کہ ہر چیز آپ کھا لیے، ہر چیز آپ نے باقاعدہ ہضم کرنے کی کوشش کر لی، نہیں. انسان اور انسان میں اور ایک جانور میں جو فرق ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ عقل سلیم بھی دیا ہے، زبان دیا ہے تاکہ پوچھے، معلومات حاصل کرے، حرام سے بچے. اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے، وہ جسم جو حرام سے پلا ہے جہنم کے لیے زیادہ مناسب ہے. فرمایا وہ جسم جو حرام سے پلا ہے، حرام کی غذائیت پہنچی ہے، وہ جہنم کے لیے زیادہ مناسب ہے، فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک مرتبہ تاریخ کے اندر آتا ہے، متوکل بادشاہ تھے، ان کا ایک دوست بہلول داخل ہوتا ہے ان کے پاس. شاندار محل بنائے تھے متوکل صاحب. بہلول آئے، دیکھ کر کے ان کے گھر میں بیٹھے متوکل کے پاس. متوکل نے پوچھا، آپ جو میرے اس محل کو جو میں نے جو بنایا ہے، یہ شاندار محل آپ کی نظروں میں کیسا ہے؟ پوچھے تو بہلول نے کہا، بہت اچھا ہے اگر اس کے اندر دو عیب نہ ہوتے، اگر اس محل میں دو عیب نہ ہوتے تو یہ محل بڑا شاندار ہے. متوکل نے پوچھا، کیا دو عیب ہیں جلدی بولو. کہا، یہ ایک عیب یہ ہے، اگر آپ نے اس میں مال حلال آپ نے خرچ کیا ہے، معاملہ صحیح ہے، آپ نے مال حلال سے بنایا ہے، معاملہ صحیح تو ہے، لیکن آپ نے فضول خرچی کی. مال حلال آپ نے استعمال کیا لیکن فضول خرچی آپ کی ہے، اللہ تعالیٰ فضول خرچی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. انہ لا یحب المسرفین. شاندار محل بنایا، حالانکہ آپ کو زیادہ دن رہنا نہیں ہے، سامان 100 برس کا ہے، پل بھر کی خبر نہیں ہے. آپ نے جو اتنا شاندار محل بنایا ہے، اتنا مال خرچ کیا ہے، حکومت کا خزانہ اس میں لٹا دیا ہے آپ نے. وہ زمانے میں بادشاہ لوگ جو ہے خزانہ اور بیت المال کو اپنا ذاتی مال سمجھتے تھے. تم نے جو ہے بیت المال جو مسلمانوں کا اور مسلمین کا جو حق ہے، اسے استعمال کر کے آپ نے ایسا کیا، اتنا شاندار بنایا، یہ فضول خرچی ہے، اور فضول خرچی کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. ایک تو عیب یہ ہوا. دوسرا عیب یہ ہے، کہا اگر آپ نے مال حرام یہاں استعمال کیا ہے تو آپ جو ہے خیانت کر رہے ہیں. اور قرآن میں ہے، واللہ لا یحب الخائنین، اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کو پسند ہی نہیں کرتا. پہلی صورت میں فضول خرچی اگر آپ کر رہے ہیں مال حلال ہونے کے باوجود، اس وقت بھی اللہ پسند نہیں کرتا. اگر آپ نے یہاں خیانت کیا ہے، جہاں جہاں مال خرچ کرنا تھا وہاں خرچ نہیں کیے، آپ نے اپنے آرام کے واسطے استعمال کیا اور لوگوں کے حق کو برابر ادا نہیں کیے، خیانت کیا آپ، اور خیانت کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. صحیح بات، صاف بات، سچی بات بہلول نے متوکل کو سمجھا دیا. دیکھیے یہ دنیا کیسی ہے، آپ چاہے نہ قارون کا خزانہ رکھ لیجئے، نمرود کا خزانہ، فرعون کا خزانہ، لیکن سب کو تو جانا ہی ہے. خلیفہ ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ بڑے اچھے خلیفہ گزرے ہیں، ان کی دور حکومت میں سلطنت کا خزانہ یہ حصے سے وہ حصے تک حکومت بہت پھیلی ان کی، بلکہ ان کے بارے مشہور ہے، بادلوں کو دیکھ کے کہتے تھے، امتری حیث شیتی حیث امرک اللہ،
اے بادل جہاں تجھے برسانا ہے برسا لے، جہاں اللہ کا حکم ہے وہاں جا کے برسا، لیکن اس کا ٹیکس تو ہمارے پاس ہی پہنچنا ہے، بغداد کو پہنچنا ہے، ہمارے پاس پہنچنا ہے۔ بادلوں سے کہتے تھے، اللہ نے آپ کو بڑی سلطنت دی تھی، اسلامی فتوحات کے زمانے میں خلیفہ ہارون رشید کا مشہور زمانہ ہے، لیکن ایک زمانہ ایسا بھی آیا اسی خلیفہ ہارون رشید پر موت کے قریب پہنچ گئے، مرنے کا وقت قریب آ گیا۔ خلیفہ ہارون رشید بار بار یہ کہہ رہے تھے، موت کے وقت میں بار بار بڑے حسرتوں کے ساتھ کہہ رہے تھے، یا من لا یزول ملکو ارحم من زال ملکو، اے وہ ذات جس کی سلطنت کبھی ختم نہیں ہوتی، جس کی حکومت کے لیے زوال نہیں ہے، تو اس پر رحم فرما جس کی حکومت ختم ہونے جا رہی ہے۔ کتنا بڑا جامع جملہ ہے، اللہ سے کہہ رہے ہیں اے وہ بادشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ جس کی سلطنت ختم ہی نہیں ہوتی، تو اس پر رحم فرما جس کی سلطنت ختم ہونے جا رہی ہے۔ یا من لا یزول ملکو ارحم من زال ملکو، ہماری حالت وہی ہے، حرام مال کے پیچھے آدمی حرص، خواہش، تمنا، رغبتیں، یہ سب بیکار ہے میرے دوستو۔ حلال روزی آپ کیسے کمائیں گے؟ اس کے چند اسباب ہیں، میں اشارہ کر دیتا ہوں۔ سب سے اہم چیز اللہ کا تقویٰ، تقوی الہی جہاں ہو، اومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب، تقوی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کی برکتیں کھول دے گا آپ کے واسطے، ایک چیز۔ پھر اسی طریقے سے نماز کی پابندی، نماز کی پابندی، سورۃ طہٰ میں فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ، تم بھی نماز پڑھو، گھر والوں کو نمازی بننے کا حکم دو، انہیں ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے، روزی تو ہم آپ کو دیتے ہیں۔ نماز کی برکت سے روزی کے دروازے اللہ کھول دیتا ہے میرے دوستو۔ حج اور عمرہ ہے، فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ، حج اور عمرہ اللہ توفیق دے تو بار بار کرتے رہو، اس سے فخر و فخا دور ہوتا ہے، فرمایا اللہ حیثیت دیا ہے، سہولت دیا ہے، حج اور عمرہ بھی کرو، اس سے فخر و فاقہ دور ہوتا ہے، روزی اللہ تعالیٰ پہنچاتا ہے۔ اور ایک سبب ہے استغفار، کثرت استغفار، زبان پر ہمیشہ استغفر اللہ کی کثرت ہو، آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں، بے اولاد کو اللہ اولاد سے نواز دیتا ہے، ندیاں جو خشک ہو گئی ہیں اللہ انہیں زندہ کر دیتا ہے، قحط سالی دور کرتا ہے۔ سورہ نوح کے اندر اللہ نے صاف فرمایا استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، بڑی برکتیں ہیں میرے دوستو خاص کر استغفار میں، اٹھے بیٹھے ہماری زبان پر استغفر اللہ کی کثرت ہو۔ اور ایک بڑی چیز روزی حاصل کرنے کا ایک اہم ذریعہ صلہ رحمی، رشتہ داروں سے رشتہ جوڑ کے رکھنا، معمولی معمولی باتوں پر غصہ نہیں ہونا، رشتہ نہیں کاٹنا، اس کی بڑی برکت ہے۔ صلہ رحمی سے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ روزی میں برکت ہوتی ہے، قریب کے رشتہ دار، دور کے رشتہ دار، سب سے رشتہ جوڑ کے رکھنا۔ لوگ ہزار ہمیں برا کریں، لوگ ہزار رشتہ ہم سے کاٹیں، ہم آگے بڑھ کے رشتہ جوڑیں، اس سے روزی کے دروازے کھل جاتے ہیں میرے دوستو۔ عمر میں اضافہ بلکہ عمر میں برکت اللہ دیتا ہے، روزی میں اللہ برکت دیتا ہے صلہ رحمی سے، یہ وہ کنجیاں ہیں جسے آدمی روزی حاصل کرتا ہے خاص کر کے۔ اور اسی طریقے سے خصوصاً دینداری، دینداری ہمیشہ جو ہے دین کا تصور، جامع تصور لے کے چلنا، محدود تصور لے کر نہیں، دین عبادات میں، معاملات میں، سیاست میں، شریعت میں، اخلاق میں، عادات میں، ہر جگہ میں دین کا تصور سامنے رکھنا، اپنا اسٹیٹس نہیں دیکھنا ہے، اپنی پوری زندگی دینی ناحیے سے ڈھال لینا ہے، تب چل کر کے ہماری دعائیں بھی قبول ہوں گی۔ آج جو موجودہ حالات ہیں، جو ہندوستان میں مسلمانوں کے لیے جو مصیبتیں سر پہ جو منڈلا رہی ہیں، دعائیں جو قبول نہیں ہوتی ہیں، اس کا ایک اہم سبب یہ ہے، جہاں رزق حلال کی آدمی پرواہ نہ کرے دعائیں کیسے قبول ہوں گی، چاہے آپ حرم شریف میں کر لو، مکہ میں کر لو، مدینے میں کر لو، مسجد اقصیٰ میں کر لو، کہیں بھی کر لو، جب تک ہماری روزی حلال نہ ہو اس دعا میں کوئی اثر نہیں ہوتا میرے دوست۔ ہماری دعائیں، تمنائیں، آرزوئیں جو اللہ کے ساتھ ہم جو گڑ گڑا کر جو دعائیں ہو رہی ہیں،
وہ قبول ہونے کے لیے بھی اہم بیسک ہے، میں اس پوائنٹ پہ آ رہا ہوں، جب تک ہماری روزی روٹی حلال نہ ہو کوئی اثر نہیں ہوگا۔ اس لیے سب سے اہم چیز، ہر آدمی اپنے روزی روٹی پر، اپنے کمائی پر، اپنی تجارت پر، جہاں بھی ذرا بھی جو شریعت کے خلاف کوئی معاملہ ہو رہا ہے ہم سے، فوراً توبہ استغفار کر کے ہاتھ روک لے، حلال کمائی کی کوشش کرے، دعائیں قبول ہوں گی۔ مصیبتیں جو آئی ہیں مسلمانوں کے اوپر، انشاءاللہ وہ دن ضرور آئے گا کہ مسلمان ضرور خوش ہو جائیں گے، امن اور سکون کی زندگی اس ہندوستان میں ہمیشہ کے لیے جئیں گے اور مریں گے اسی سرزمین میں جہاں ہم پہلے سے ہیں، انشاءاللہ ضرور رہیں گے۔ لیکن ضروری یہ بھی ہے کہ دعا سے پہلے اپنے حالات پر توجہ دیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو رزق حلال کھانے کھلانے کے اللہ توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی جب تک رکھے ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہم کو جب تک رکھے دنیا میں امن کے ساتھ رکھے، اور جب دنیا سے اٹھائے تو خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے۔ ہماری جو مصیبتیں ہیں اللہ تعالی ان مصیبتوں کو دور فرمائے، ہمیں شریعت پر عمل کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، ہمیں اپنے اندر دینداری پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ اس کے رسول کے محبوب بننے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔